نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الطلاق اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها النبي اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن الا ان ياتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا صدق الله العظيم. میں نے کسی موقع پر یہ عرض کیا تھا کہ قرآن مجید میں یہ مکی اور مدنی صورتوں کا جو مزاج ہے اس میں جو ایک فرق ہے اس کی تاثیرات میں جو فرق ہے واقعی یہ ہے کہ وہ اس دورہ قرآن ہی میں سمجھ میں آتی ہیں. ورنہ آدمی جب پڑھتا ہے تھوڑا تھوڑا کرتا ہوا پڑھتا ہے تو وہ ساری چیزیں اس تیزی کے ساتھ اس سیکوینس کے ساتھ سامنے نہیں آتی. بہرحال مکی قرآن کی اپنی ایک شان ہے, مدنی صورتوں کا اپنا ایک رنگ ہے. اس کو میں نے تعبیر کیا تھا کہ دو جنتیں ہیں قرآن میں, جنتان, ایک مکی جنت ہے ایک مدنی جنت ہے. تو ہم مدنی جنت کی سیر کر رہے ہیں. آٹھ صورتیں ہم پڑھ چکے ہیں, اب جو آخری دو صورتیں رہ گئی ہیں اس گلدستے کی, یہ دونوں نہایت حسین جوڑے کی شکل میں ہیں. یہاں جو علامت ہے جوڑا ہونے کی وہ پہلے تو ایک ہے ظاہری, دونوں صورتیں شروع ہوں گی, سورہ طلاق بھی سورہ تحریم بھی, یا ایھا النبی یا ایھا النبی. دوسری یہ کہ دونوں کا موضوع جو ہے وہ اسلام کا معاشرتی نظام ہے. اسلام کا معاشرتی نظام اور خاص طور پر آئلی نظام آپ کو معلوم ہے اس کی اتنی اہمیت ہے کہ سورہ بقرہ سے بات شروع ہوئی, چار رکوع وہاں پر مفصل انہی موضوعات پر آئے, پھر سورہ نساء میں مفصل بحثیں آئیں, پھر یہ کہ سورہ نور میں, سورہ احزاب میں, پھر مجادلہ میں ہم نے دیکھا کہ ایک مسئلہ آ گیا زہار کا, اور اب یہاں پر دو صورتیں مکمل آ رہی ہیں اس دس صورتوں کے مجموعے میں بھی. تو اس سے اندازہ ہونا چاہیے کہ اس آئلی قوانین کا اور معاشرتی جو ویلیوز ہیں اسلام کی ان کی کتنی اہمیت ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک. ان میں جو دو جوڑے کے جو یہ دو فرد ہیں, تو گھریلو زندگی میں دو امکانی صورتیں پیدا ہوتی ہیں. ایک تو معتدل, معتدل تو یہ ہے کہ جو اللہ کے حقوق ہیں ان کو فائق رکھا جائے, اس کے نیچے جو اللہ نے حق شوہر پر بیوی کا رکھا ہے وہ بیوی ادا کرے, جو بیوی پر شوہر کا حق ہے جو فرض ہے وہ شوہر جو ادا کرے. تو یہ فرائض اور حقوق کا ایک توازن ہے جو اللہ تعالیٰ نے قائم کیا ہے. اگر یہ توازن خوبصورتی سے چل رہا ہے, حدود اللہ جو ہیں وہ ٹوٹ نہیں رہی ہیں, کہیں اس میں کوئی رخنا پیدا نہیں ہو رہا ہے, شوہر بھی بیوی بھی اپنے فرائض دینی کو ادا کرنے میں لگے ہوئے ہیں, چاہے ان میں ہائر لیول پر جا کر تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے, جو عام زندگی ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے. نماز عورت کو بھی پڑھنی ہے, مرد کو بھی پڑھنی ہے, زکوٰۃ مرد کو بھی دینی ہے عورت کو بھی دینی ہے, روزہ عورت کو بھی رکھنا ہے مرد کو بھی رکھنا ہے, حج جو ہے وہ فرض ہے. اس کے بعد دعوت و تبلیغ میں آگے تھوڑا سا فرق ہو جائے گا کہ عورتوں کا دائرہ محدود ہو جائے گا, وہ مردوں میں جا کے دعوت و تبلیغ نہیں کریں گی, خواتین میں کریں یا اپنے محرم مردوں میں کریں, لیکن فرضیت قائم رہتی ہے. اور اس سے اوپر جا کر تیسرے لیول پر اور ذرا بالواسطہ ان کا معاملہ ہو جاتا ہے, مردوں کے ذریعے سے وہ اقامت دین کی جو میدان کے اندر معاملے ہیں, جنگیں ہیں اور میدان میں جا کر مقابلے ہیں, وہاں ان کا جو رول ہے وہ بالواسطہ ہو جائے گا, ان کے بیٹے, ان کے بھائی, ان کے شوہر. شوہروں کو زیادہ سے زیادہ وہ آزادی دیں, انہیں ریلیو کریں اپنے بوجھ سے, اولاد کی پرورش کا بھی سارا بوجھ اپنے اوپر لے لیں, شوہر کا حصہ جو ہے وہ بھی خود ادا کریں تاکہ شوہر یکسو ہو کر اپنا زیادہ سے زیادہ وقت جو ہے اقامت دین کی جدوجہد میں لگا سکے. تو یہ ہے, یہ تو ہے نارمل جو چاہیے. اب اب نارملٹی یا ادھر ہوگی یا ادھر ہوگی. ایک طرف کو ہوئی, فرض کیجئے لیفٹ کی طرف ہو گئی, اس کی معنی کیا ہے کہ مزاج نہیں مل رہا, ہر وقت کی چک چک ہے, خام خواہ جو ہے گھر جو ہے اس کے اندر اختلاف ہی اختلاف ہے, ہر وقت کی لڑائی چل رہی ہے, تو اس میں اس سے بہتر ہے طلاق ہو جائے. وہ ہے طلاق, سورہ طلاق, کہ خام خواہ اس قسم کے مسئلوں میں. لیکن یہ کہ طلاق جو آخری شکل ہے اس کے کچھ حدود ہیں, قیود ہیں, ضوابط ہیں, قواعد ہیں, قوانین ہیں, ان کی پوری پابندی ہو. جیسا کہ سورہ نساء میں ہم دیکھ چکے ہیں
कि अगर वो अलहदा हो जाए तो अल्लाह दोनों को गनी कर देगा, उसको भी और उसको भी, उसके लिए भी कोई बेहतर शौहर के लिए बेहतर कोई बीवी अता कर देगा और उस बीवी को कोई शौहर बेहतर अता कर देगा। एक दूसरी इंतहा यह होती है कि शौहर अपनी बीवियों की इतनी दिलजोई करे, इतनी उनकी जो है पैम्परिंग जिसको कहते हैं करे, कि उसमें हुदूदुल्लाह भी ख़त्म हो जाए, शरीयत के तकाज़े भी ख़त्म हो जाए, शरीयत के अहकाम भी कहीं जो है पामाल हो जाए। सबसे बढ़कर यह कि जो अपने फ़राइज़ हैं दावत व इकामत दीन की जद्दोजहद को उनको वादा न कर सके, तो अहलो आयाल का इतना लिहाज, ये गलत है। तो दो इंतहाओं को यहां पर लिया गया है। पहली इंतहा में भी बात की गई हुजूर से, दूसरी में भी, अगरचे पहले का सवाल हुजूर के लिए है ही नहीं, हुजूर ने ना कोई तलाक दी ना आपको तलाक देने की इजाजत थी, इसलिए कि आपकी अजवाज मुतहरात जो हैं वो तो उम्मत के लिए माओं की हैसियत से हैं, और सूरह अहज़ाब में हम पढ़ चुके हैं कि वो किसी और से बाद में निकाह नहीं कर सकती थी, तो तलाक देने का सवाल नहीं। इसीलिए आपको चार की जो वो हद है, लिमिट है, उससे भी आगे बढ़कर मजीद निकाह करने की इजाजत दी गई थी। बहरहाल ये रब देख लीजिएगा। अब आके हम चलते हैं वक्त की कमी के पेश नजर, ज्यादा तमहीद में वक्त नहीं लेना चाहता। इन सूरतों पर मेरे बड़े मुफस्सल दुरूस मौजूद हैं, वो आप देख सकते हैं। या अय्युह नबी इज़ा तल्लक्तुम निसा फतल्लिकूहुन लिद्दतिहिन्न, ए नबी जब आप लोग निकाह और अपनी औरतों को तलाक दें। अब देखिए या अय्युह नबी वाहिद, तल्लक्तुम निसा फौरन जमा का सीगा, इसलिए कि हुजूर से भी मुतल्लिक ही नहीं है। हुजूर को तो मुसलमानों के नुमाइंदे की हैसियत से और मुअल्लिम की हैसियत से और हादी की हैसियत से खिताब किया गया, असल में मुसलमानों से है कि जब तुम तलाक दो अपनी बीवियों को, फतल्लिकूहुन्ना लिद्दतिहिन्ना, तो उनकी इद्दत के हिसाब से तलाक दो। इद्दत जो है वो एक तो ये कि तोहर में तलाक दी जाए, हैज की हालत में ना हो, और फिर ये है कि अगर देनी ही है तो फिर उसके बाद भी जो तलाक दी जाए वो भी फिर तोहर की हालत में दी जाए। इस तरीके से जो भी कवानीन है, वह आशुल इद्दा, इद्दत का पूरा लिहाज रखो। वो इद्दत इस तरीके से भी है कि मुतल्लका जो है जो इद्दत उसकी होगी उसके अंदर वो कोई और शादी नहीं कर सकती, अलबत्त इद्दत पूरी करने के बाद वो आजाद होगी। इद्दत इस एतबार से भी है कि अगर तलाक रजई है तो वो उसी इद्दत के अंदर शौहर वापस तलाक ले, वो वापस अपनी बीवी को लौटा सकता है, और अगर वो एक या दो तलाकें थी, तलाक बाइन हो गई है, उनके दरमियान सेपरेशन हो चुकी है, तब भी वो बगैर किसी और हलाले वगैरह, जिसको हमारे यहाँ कहते हैं कि औरत के लिए जरूरी नहीं है कि वो किसी और से निकाह करे फिर वो तलाक दे तो साबिक शौहर से उसका निकाह हो, बल्कि ये कि वो दोबारा निकाह कर सकते हैं अगर सिर्फ दो तलाकों के बाद इद्दत खत्म हुई थी। तो ये तमाम कवायद और जवाबित हैं। वत्तकुल्लाह रब्बकुम, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो जो तुम्हारा रब है। ला तुख्रिजूहुन्ना मिन बुयूतिहिन्ना, उन्हें मत निकाल बाहर करो उनके घरों से कि बस गुस्से में आए हुए अभी तलाक भी, निकल जाओ मेरे घर से, ये नहीं, ये कतल गलत बात है। उसकी इद्दत है और उस इद्दत के अंदर वो तुम्हारे यहां रह सकती है, तुम्हें रखना है उसे अपने यहां। वला यखरुजना, वो खुद भी ना निकले, इल्ला अन यातीना बिफाहिशतिन मुबय्यना, बलबत्ता अगर कोई खुली बेहयाई की बात हुई है, कोई बदकारी की है औरत ने, वो मामला और हो सकता है कि उसमें कोई सख्ती की जाए, आम हालात में नहीं। वह तिलका हुदूद अल्लाह है, ये अल्लाह के हुदूद है। वह मन यताअन्ना हुदूद अल्लाह है, और जो अल्लाह के हुदूद से तजावुज करेगा, फकत ज़लमा नफ्सा, तो उसने तो अपने ऊपर बड़ा जुल्म किया। ला तदरी लअल्लाह युहदिसु बादा ज़ालिका अम्रा, तुम्हें नहीं मालूम कि शायद इसके बाद अल्लाह ताला कोई नई सूरत पैदा कर दे। गुस्से में आके एक तलाक दी, बीवी अभी इद्दत के अंदर घर ही में है, हो सकता है कि वो गुस्सा खत्म हो जाए उसी में, एक ही तलाक दी थी, रुजू कर लिया जाए, अल्लाह ताला क्या पता है, और कोई हालात ऐसे पैदा हो जाए, नई सूरत पैदा हो जाए कि इससे आगे बात बिगड़े ही ना। फैजा बलगन अजलहुन्ना, अलबत्ता जब इद्दत पूरी हो गई उनके जो मियाद है, फाम से अब तुम्हें फैसला करना होगा, फाम से कुहुन्ना भी मारूफ और फारिकुहुन्ना भी मारूफ, या तो अब तय कर लो कि अगर रुजू करना है तो बस अपने घर में रोको, लेकिन भले तरीके से, ये नहीं कि उन्हें सताने के लिए कि जो रोक लिया जाए, और फारिक होना या फिर उनको छोड़ दो, उनसे अलहदगी इख्तियार कर लो, वो भी बिल मारूफ बेमारूफ दस्तूर के मुताबिक भले तरीके से। वह अशहदु ज़वै अदलिन मिनकुम, और इस रुजत अगर तुम रजू कर रहे हो तो दो अपने गवाहों, दो अपनों में से जो मोतबर लोग हों जिन पर एतमाद किया जा सकता है, उन्हें गवाह बना लो कि मैंने तलाक दी थी, अब मैं इसको रजू कर रहा हूं, तो ये दो गवाह उसके हैं। वाकीम शहादत अल्लाह, और ये गवाही कायम करो अल्लाह के लिए। ज़ालिकुम युअज़ु बिही, ये है जो जिसकी नसीहत की जा रही है, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, उस शख्स को जो ईमान रखता हो अल्लाह पर और यौम आखिर पर। जैसे हमने दो जगह देखा कि हुजूर का उसवा हसना है, लेकिन किसके लिए,
اپنی جگہ تو وہ اسوہ حسنہ کاملہ ہے، لیکن اس سے استفادہ کون کرے گا؟ من کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. حضرت ابراہیم اور ان کے ساتھیوں کی زندگی میں بھی اسوہ ہے، کس کے لیے؟ من کان یرجو اللہ والیوم الآخر. اسی طرح یہاں فرمایا ذالک یوعظ بہ، یہ وعد اور نصیحت تو کی جا رہی ہے، لیکن کس کے لیے؟ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو ایمان رکھتا ہو اللہ پر اور یوم آخر پر. اب اس کے بعد اس سورہ مبارکہ میں یہ بڑا عجیب مقام ہے اس اعتبار سے قرآن کا، عجیب کے معنی کیا ہے؟ دل لبھانے والا، حسین. یہاں اللہ کے تقویٰ کا جو مقام اور مرتبہ واضح کیا جا رہا ہے اللہ کی نگاہ میں، اگر واقعتاً حقیقی تقویٰ ہے، صحیح تقویٰ ہے، قلب کا تقویٰ ہے، جیسا کہ حضور فرماتے تھے اپنے دست مبارک سے تین مرتبہ آپ نے اشارہ کیا اپنے سیرہ مبارک کی طرف، اتقویٰ ہا ہونا، اتقویٰ ہا ہونا، اتقویٰ یہاں ہوتا ہے. دل میں تقویٰ ہے تو تقویٰ ہے، باقی لباس اور وضع قطع یہ ساری متقیوں کسی بنا لی اور اندر کا معاملہ نہیں ہے تو یہ بحروپ ہے، یہ تقویٰ نہیں ہے. لیکن حقیقی تقویٰ ہو تو پھر اس کا کیا مقام ہے؟ اب دیکھیے پہلی بات آ رہی ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو شخص اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا اللہ اس کے لیے راستہ پیدا کر دے گا، جہاں بالکل نظر نہیں آئے گا کہ کوئی راستہ، اللہ راستہ پیدا کر دے گا. بالکل نظر نہیں آ رہا تھا موسیٰ کے ساتھیوں کو کہ اب کیسے بچیں گے، پیچھے لشکر آ گئے، آگے سمندر ہے، اللہ نے راستہ پیدا کیا. خود حضرت ابو بکر کا جو حال ہو گیا تھا کہ حضور اگر انہوں نے ذرا بھی دیکھ لیا نیچے اپنے قدموں کی طرف بھی نگاہ ڈالی تو ہم نظر آ جائیں گے، آپ نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، راستہ نکالتا اللہ. پھر حضور گئے طائف لیکن وہاں سے خالی ہاتھ آئے، مدینے میں اللہ نے خود ہی کھڑکی کھول دی، چھ آدمی ایمان لے آئے، آپ گئے ہی نہیں اور وہاں انقلاب بھی آ گیا. عظیم. اس اعتبار سے اللہ مخرج پیدا کرتا ہے، تم صحیح طریقے پر چلتے رہو، تقویٰ اختیار کرو، صحیح راستے پر جدوجہد کرو، یہ کام اللہ پر چھوڑو، کب اسے منظور ہے اس کا کامیاب ہونا؟ جب ہوگا وہ راستہ ایسا کھول دے گا کہ تمہیں گمان بھی نہیں ہوگا. وہ یرزقہ من حیث لا یحتسب، اور اسے رزق دے گا وہاں سے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا. اقامت دین کی جدوجہد ہو، غلبہ دین کی جدوجہد ہو، اپنے آپ کو اجن سلاتی و نسخی و مہیا و مماتی اس کا فیصلہ کرنا ہو تو سب سے بڑی رکاوٹ آتی، کھائیں گے کیا؟ تو اللہ تو کہتا ہے راضی میں ہوں، ہے ایمان اور یقین اس پر، کر کے دیکھو تو صحیح، اس پر اعتماد تو کرو. لیکن یہ کہ اس پر اعتماد کرنا، توکل، بڑی مشکل بات ہے. وہ تو جتنا ایمان ہوگا اتنا ہی اعتماد ہوگا، اور گہرا ایمان ہوگا گہرا اعتماد ہوگا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. یہ تو ابھی تقویٰ والے کی بات ہے کہ وہ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اسے ملے گا بھی نہیں، اور جس نے اللہ پر توکل کر لیا تو وہ اس کے لیے بہت کافی ہو جائے گا. توکل کر کے تو دیکھو، حسبہ وہ اس کے لیے کافی ہے. یہاں تک فرمایا ہے حدیث قدسی میں، حدیث میں، من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجت ہی. اگر کوئی مسلمان اپنے کسی بھائی کی ضرورت پوری کرنے میں لگ رہا ہے، اپنا وقت صرف کر رہا ہے، اللہ اس کی ضرورت پوری کرنے شروع کر دیتا ہے. فکر ماں درکار ماں آزار ماں، کار ساز ماں بے فکر کار ماں. یہ فارسی شاعری کے اندر یہ دینی حقائق ہیں. کار ساز ماں بے فکر کار ماں، میرا کارساز میرے کاموں کی فکر کر رہا ہے، میں نے اپنے آپ کو اس کے کام کے لیے لگا دیا. وہ دنیا میں بھی ذرا سا بھی کوئی شریف انسان ہوگا، آپ اس کے ہو جائیں، وہ آپ کو چھوڑ دے گا پھر کہیں؟ شرافت ہو، مروت ہو اس میں، آپ اللہ کے بن کر تو دیکھیے، پھر وہ کارساز ہے. کارساز ماں بے فکر کار ماں، فکر ماں درکار ماں آزار ماں. جب میں اپنے معاملات کی فکر خود کرتا ہوں، کوئی نہ کوئی ٹھوکر کھاتا ہوں، کوئی نہ کوئی غلطی کرتا ہوں، آزار اپنے سر کے اوپر پیدا کر لیتا ہوں. اپنے آپ کو حوالے کرو، اس کا نام ہے تفویض الامر اللہ، افوض امری اللہ، ان اللہ بصیر بالعباد، ان اللہ بالغ امرہ. اللہ تعالیٰ تو اپنا معاملہ تو پورا کر کے ہی رہتا ہے، وہ تو دین کو غالب کرنا ہے، کرنا ہی ہے. کون اس کے اندر نفع کما گیا، کون محروم رہ گیا، یہ ان کی قسمت ہے. ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی اور عبد الرحمن ابن عوف، یہ اپنی بازی جیت گئے. ابو جہل ابو لہب محروم رہ گئے، یہ تو اب ان کا معاملہ ہے، اللہ تو اپنی بات پوری کرا دے گا.
اور اس دنیا کے ختم ہونے سے پہلے پہلے پورے کرۂ ارضی پر اللہ کا دین غالب ہوگا، یہ ہونا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ تم اس بہتی گنگا میں کو ہاتھ دھونے کو تیار ہو یا نہیں، یا تم محرومین کی فہرست میں اپنے آپ کو لانا چاہتے ہو۔ بس اپنا تن مندھر لگا دو، اس کے اندر تمہاری ہڈیوں کا چورا ہو کر بھی اس نئی تعمیر کی بنیادوں میں اگر لگ جائے تو بہت بڑی کامیابی۔ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، بہت عمدہ مقام ہے، اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر کیا ہوا ہے، کب اللہ کی مدد آئے گی یہ بھی اس نے طے کیا ہوتا ہے۔ یو ہیو ٹو کوالیفائی، پری کوالیفیکیشن کنڈیشنز ہیں، تب مدد آئے گی، یوں نہیں آتی مدد۔ اپنا سب کچھ لگا دو، پھر کہو کہ اللہ میری 15 برس کی کمائی یہ کل میدان میں میں نے جو ڈالی ہوئی ہے، 15 برس کی کمائی، دن کی اور رات کی کوششیں ہیں میری، صبح اور شام کی کوششیں ہیں میری، 15 برس وہ میدان میں میں نے لا کے ڈال دی، تب پکارو اللہ کو۔ اپنا مال بچا کے رکھنا ہے، اپنے مستقبل کو بھی بچانا ہے، اپنی اولاد کو بھی بچانا ہے، اور اللہ کا دین غالب ہو جائے، کہیں نام لکھا کے کسی جماعت میں شامل ہو کر بڑا تیر مار دیا، گویا کہ اللہ تعالیٰ تو جانتا ہی نہیں کتنی کنٹریبیوشن ہے، کتنا ایثار ہے، کتنی قربانی ہے، کتنا وقت ہے، کتنی محنت ہے، اللہ جانتا ہے۔ باقی اس نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کیا ہوا ہے۔ اب اس کے بعد پھر آ رہا ہے وہی طلاق کا معاملہ، واللائی یئسن من المحیض من نسائکم، اور تمہارے ہاں کی وہ خواتین کے جن کا حیض کا سلسلہ بند ہو چکا ہو، مایوس ہو چکی ہو حیض سے، ان ارتبتم فعدتہن ثلاثۃ اشہر، اگر اس میں کوئی شک بھی ہو تو پھر 3 مہینے عدت ہو جائیں گے، اب حیض تو آ نہیں رہا کہ 3 طہر اور 3 حیض کا کوئی حساب کیا جائے۔ واللائی لم یحضن، اور وہ ابھی بچپن میں نکاح ہو گیا، کیونکہ ہو جاتا تھا، اور ابھی بچی کو جو ہے وہ ابھی ایام شروع ہی نہیں ہوئے ہیں، تو اب ان کی عدت کیسے ہوگی اگر ان کو طلاق دے دی گئی، تو ان کے لیے بھی یہ کہ 3 مہینے۔ وہ اولات الاحمال اجلہن یضعن حملہن، اور جو حاملہ ہو ان کی پھر عدت یہ ہے کہ وہ وضع حمل ہو جائے، بچے کی پیدائش ہو جائے، اس کے بعد وہ ان کی جو ہے عدت ختم ہوگی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پورے 8 مہینے لگ جائیں، 9 مہینے لگ جائیں، 4 مہینے ہوں، 6 ہوں، اللہ عالم۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، پھر دیکھیے تقویٰ، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرتا ہے اللہ اس کے کاموں میں آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ فَصَلُ يَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، ذالک امر اللہ انزلہ الیکم، یہ اللہ کا حکم ہے جو اس نے نازل کر دیا ہے تمہاری طرف، اللہ یہ ذمہ داری لے رہا ہے اپنے اوپر۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، اور جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی برائیوں کو، اب یہ آخرت کا معاملہ ہو رہا ہے، اس کی برائیوں کو، اس کے گناہوں کو اس کے نامہ اعمال سے دھو دے گا۔ وَيُوزِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اس کے لیے بہت بڑا اجر اور ثواب ہے جو عطا کرے گا۔ اسکنوہن من حیث سکنتم من وجدکم، اب کسی عورت کو طلاق دی ہے، ایک طلاق دی ہے، عدت میں رکھنا ہے گھر میں، وہ پہلے آ چکا ہے، لیکن گھر میں ایسا نہ ہو کہ کسی ملازمہ کی کوہڑی میں ڈال دو اس کو۔ اسکنوہن من حیث سکنتم، وہیں رکھو جہاں تم رہتے ہو، من وجدکم، جو بھی تمہاری جو مقدور ہے اس کے مطابق، اسی سٹیٹس کے ساتھ۔ ولا تضاروہن لتضیقوا علیہن، اور انہیں کوئی تکلیف نہ پہنچاؤ کہ ان پر تنگی کر دو کہ وہ خود ہی جلدی سے روانہ ہو جائیں، گھر چھوڑ کے نکلنے پہ مجبور ہو جائیں۔ وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ، اور اگر وہ حاملہ ہوں، فَأَنْفِقُوا عَلَيْهِنَّ، تو اب ان کے اوپر خرچ کرو، ان کا دان نفقہ وہ تمہارے ذمے ہے۔ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ، یہاں تک کہ پھر وہ وضع حمل سے فارغ ہو جائیں۔ فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ، پھر اگر وہ تمہارے لیے، تمہارے بچہ تو تمہارا ہے، اس کو اگر دودھ پلاتی ہیں، فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ، تو انہیں ان کا اجر اور ان کا بدلہ عطا کرو۔ واتمرو بینکم بمعروف، اور آپس میں مشورہ کر لیا کرو بڑے بھلے طریقے سے، اگر طلاق بھی ہو گئی کوئی بات نہیں، انسان تو ہے نا، انسانی سطح پر، اب شوہر بیوی نہیں رہے لیکن انسان تو ہے، انسانی سطح کے اوپر بات کر لی جائے۔ واتمرو بینکم بمعروف، و ان تعاشر تم، اور اگر کہیں ایسی زدم زدہ ہو جائے کہ بیوی کہ میں تو دودھ نہیں پلاتی، یا کوئی اور مسئلہ ہو، فسترضعو له اخرى، تو پھر کوئی اور عورت جو ہے اس کو دودھ پلائے۔ لینفق ذو ساعۃ من ساعته، اب اس تمام معاملے میں جو بھی شوہر ہے وہ خرچ کرے، جو وسعت والا ہے وہ اپنی وسعت کے مطابق خرچ کرے، جو اس کا بھی سطح اللہ نے اسے دی ہے اس کے مطابق۔ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ، اور جس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے رزق کی کوئی تنگی رکھی ہے، ناپ تول کر دے رہا ہے، کوئی فراوانی نہیں ہے، تو فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ، تو وہ خرچ کرے اس میں سے جو اللہ نے اس کو دیا ہے۔ لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا مَا آتَاهَا، اللہ تعالیٰ کسی جان کو ذمہ دار نہیں بنائے گا مگر اسی حد تک جو کچھ کے اس نے اسے دے رکھا ہے۔
कुशादगी दी है तो अपनी उस बीवी जो है मुतल्लका उसके ऊपर तुम रखो, कुशादगी रखो, तंगी है तो ठीक है उस हिसाब से, तो अल्लाह तो जानता है। सैयजअलुल्लाहु बादा उस्रिन युस्रा, यकीनन अल्लाह ताला जो है उसके लिए सख्ती के बाद आसानी भी पैदा कर देगा। वकाई मिन क़रियतिन अतत अम्र रब्बिहा, और कितनी ही बस्तियां ऐसी हैं जिन्होंने अपने रब के हुक्म से सरकशी की, व रुसुलिही और अपने रसूलों से सरताबी की, उनका कुफ्र किया। फहासबनाहा हिसाबन शदीदा व अज़बनाहा अज़ाबन नुकरा, तो हमने फिर उनसे मुहासबा किया उनका बहुत शरीर मुहासबा, और हमने उन पर आफत डाली और आजाब भेजा उन पर बहुत बड़ा आजाब। फजाकत व बाल अमरहा, फिर उन बस्तियों ने अपने मामले की पूरी सजा जो है भुगत ली। वकान आकबत व अमरहा खुसरा, और यकीनन जो अभी आकबत वाला मामला आने वाला है उनके मामले का जो अभी आकबत है वो तो फिर बड़े ही तोटे वाला मामला है। आदल्लाहु लहुम अज़ाबन शदीदन, अल्लाह ताला ने उनके लिए बड़े शदीद अज़ाब को तैयार किया हुआ। फत्तकुल्लाह या उलिल अलबाब, तो ऐ होशमंदो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, वही तकवा जिसके ऊपर चार मुख्तलिफ तौर से बात हो चुकी है। अल्लज़ीन आमनू, ऐ वो होशमंदो जो ईमान भी ले आए हो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। कल अंज़ला अल्लाहु इलैकुम ज़िक्रा, अल्लाह ने तुम्हारी तरफ जिक्र नाजिल कर दिया है। यह आज बड़ी अहम है, जिक्र की आगे वजाहत आ रही। जिक्र से मुराद क्या है? रसूलन यतलू अलैकुम आयातिल्लाह मुबय्यनात लियुख्रिजल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात मिनज़्ज़ुलुमात इलन्नूर। रसूल के जो पढ़ रहा है आयात अल्लाह की तुम पर, तुम्हें सुना रहा है, और वो आयात बय्यनात हैं ताकि निकाले वो तुम्हें उन लोगों को जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए अंधेरों से नूर की तरफ। तो ज़िक्रा, कद अनज़लना इलैकुम ज़िक्रा, और ज़िक्रा की वजाहत रसूलन यतलू अलैकुम आयातिल्लाह मुबय्यनातिन, यही बात फिर आगे जाके सूरा बय्यना में आएगी, अभी सिर्फ नोट कर लीजिए, फिर जाकर बात पूरी वाज़े वहां होगी। वमन युमिन बिल्लाहि व यअमल सालिहन युदखिलहु जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार खालिदीन फीहा अबदा, और जो कोई अल्लाह पर ईमान रखता है और नेक अमल करता है, और नेक अमल से मुराद ईमान के जुमला तकाजे। अब नेक अमल जब मक्के में जब तक थे हुजूर, नेक अमल क्या था? अभी शराब भी हराम नहीं है, जुआ भी हराम नहीं है, सूद भी हराम नहीं है, पहले 10 बरस नमाज पंज गाना भी नहीं है, उस वक्त नेक अमल का क्या मतलब है? अल्लाह पर ईमान और उसकी दावत, और तकलीफ आए तो इस्तेकामत और झेलना। नमाज आई थी रात को खड़े रहकर अल्लाह के सामने, उस वक्त का नेक अमल ये था। अब जैसे जैसे आया मदीने में आ गए, अब जिहाद है, कताल है, इन्फाक है, माल खर्च करो, अब रोजा भी फर्ज किया गया, अब नमाज पर गाना भी जो है 2 साल पहले हो चुकी है, अब तुम्हारे ऊपर ज़कात भी एक निसाब के हिसाब से आ गई है, उश्र भी आ गया है, अब ये है। तो जिस वक्त दीन का जो तकाजा है वो पूरा करना, जुमला तकाजे, वो अमल साले हैं। हमारा तस्वुर यह होता है जहां कुरान में अमल साले आया, नमाज रोजा जिक्र की अस्कार, ये हमारे जहन में आता है, हम उसको पढ़ते हैं अपने जहन में सिर्फ इन चीजों के हवाले से, जबकि अमल जिद्दोजहद मेहनत वो हर जगह जो हुक्म है जिस वक्त का हुक्म है। मिन बिल्लाह व यअमल सालिहन युदखिलहु जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार खालिदीन फीहा अबदा, वो दाखिल करेगा उन बागात में जिनके नीचे नदियां बहती होंगी और उसमें वो रहेंगे हमेशा हमेश अबदा। कद अहसनल्लाहु लहू रिज़्क़ा, अल्लाह ताला ने उसके लिए बड़ा उमदा रिस्क फराहम किया है। अब एक आयत आ रही है जो आयात मुतशाबिहात में से है, ताहाल अल्लाहुल्लज़ी खलक़ सब्अ समावातिन, जैसे तो यह कि 7 आसमानों का मामला भी मैं बार बार अर्ज करता रहा हूं कि अभी आयात मुतशाबिहात में शुमार होगा। व मिनल अर्द मिस्लहुन्ना, अल्लाह ताला ने 7 आसमान बनाए हैं और जमीन में से भी उतनी ही वैसी ही, गोया कि जमीनें भी कुछ 7 जमीनें हैं। अब इस पर यह है कि मुख्तलिफ मुफस्सरीन ने अपने अपने अंदाजे, जमीन के 7 तबकात हैं या कुछ और, लेकिन बहरहाल अभी हम नहीं समझ सकेंगे, कुछ 7 जमीनें भी हैं, किसी वक्त आकर यह हकीकत मुनकशिफ हो जाएगी। यतनज़्ज़लुल अम्रु बैनहुन्ना, और ये आसमान और जमीन के दरमियान अल्लाह का अम्र नाजिल होता है, जैसा कि हम पढ़ा है सूरह सजदा में, युदब्बिरुल अम्र मिनस्समाइल अल-अर्द सुम्मा यअरुजु इलैहि फी यौमिन काना मिक़दारुहु अल्फ़ सनतिन मिम्मा तअद्दून। ये 1000 साल की अल्लाह ताला की एक प्लानिंग होती है, आसमान से जमीन की तरफ उसका फैसला जो है वो आता है, फरिश्ते लेकर आते हैं, तनफीज होती है, और फिर यह कि वह अम्र जो है उठा लिया जाता है। अब अगले 1000 साल का दूसरा अम्र है जो अल्लाह की तरफ से अगले दिन का लिए तय हो चुका है।
لَقَالَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تمہیں اس کا یقین رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ میں نے یہ بات عرض کی ہے کہ دو صفات اللہ کی ہیں جس میں یہ انتہائی اہمیت کے ساتھ، عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ ان دو صفات کا تو مراقبہ اتنا گہرا ہونا چاہیے کہ کبھی شک نہ آنے پائے کسی چیز کے بارے میں۔ وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا، دیکھیے دوسری بھی آ گئی علم، اور یہ کہ اس نے ہر شے کا، اس کے علم کا احاطہ کیا ہوا ہے، نہ اس کی قدرت سے باہر کچھ ہے نہ اس کے علم سے باہر کچھ ہے۔ اب یہ دوسری سورت، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ التحریم، یعنی یہ معاملہ کہ بیویوں کی محبت یا ان کے جذبات کا لحاظ اور پاس یا ان کی دلجوئی میں کوئی کام آپ ایسا کر بیٹھے کہ جو شریعت میں جائز نہیں، یا شریعت کا کوئی جائز کام ہے وہ آپ اس کو نہ کرنے کی قسم کھا لیں۔ اب ظاہر بات ہے کہ حضور کے لیے یہ تو ممکن نہیں تھا، قطعاً اس کا کوئی سوال ہی نہیں کہ آپ اپنی کسی بیوی کی محبت کی وجہ سے یا دلجوئی کی وجہ سے کسی حرام کام کا ارتکاب کرتے ہیں۔ لیکن دو تین واقعات ایسے ملتے ہیں کہ حضور نے اپنی بیویوں کی دلجوئی کے سلسلے میں کوئی چیز جو آپ کے لیے اصلاً حلال تھی اس کے بارے میں قسم کھا لی کہ اب یہ میں استعمال نہیں کروں گا، اس پر پکڑ آ گئی ہے۔ یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں آپ حرام ٹھہرا رہے ہیں اپنے اوپر وہ شے جو اللہ نے آپ کے لیے حلال کی ہے؟ تب تغی برداتا ازواجک، کیا آپ چاہتے ہیں اپنی بیویوں کی رضا جوئی؟ واللہ غفور الرحیم۔ اب دیکھیے یہ تیور بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی جو یہ ناپسندیدگی، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تب تغی برداتا ازواجک واللہ غفور الرحیم۔ اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ نے معاف فرمایا، اللہ نے آپ کی خطا سے درگزر کیا۔ قد فرض اللہ لکم تحلۃ ایمانکم، اللہ تعالی نے تمہارے لیے ایسی قسموں کا کھول دینا بھی اس کا راستہ معین کر دیا ہے۔ فرض میں یہ بھی سمجھا گیا، لازم ٹھہرایا ہے، یعنی کوئی غلط قسم کھا لی ہے تو اس فرض ہے کہ اسے توڑ دیا جائے، لیکن توڑنے کا کفارہ ہے، ایسے نہیں توڑ دیا جائے گا۔ وہ بھی پوری آیت جو ہے وہ سورہ مائدہ کے اندر آ چکی ہے، گویا کہ اب آپ یہ اپنی قسم توڑیے اور وہ کفارہ ادا کیجیے۔ واللہ مولاکم، اللہ تمہارا مولا ہے، مددگار ہے، پشت پناہ ہے، وہو العلیم الحکیم، اور وہ سب کو جاننے والا ہے، کمال حکمت والا۔ وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا، اور جب نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بعض ازواج، اپنی کسی زوجہ محترمہ کو کوئی بات بتائی، اسرہ اسرار سے خفیہ طور پر، راز کے طور پر، میں ان تفاصیل میں نہیں جا رہا کہ واقعات کیا تھے ورنہ بہت دیر لگ جائے گی، بات سمجھنی چاہیے، باقی یہ کہ آپ تفسیروں میں دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے کوئی بات اپنی کسی ایک زوجہ محترمہ کو بتائی اور کہا دیکھو یہ کسی اور سے کہنا نہیں، یہ میرا راز ہے۔ فلما نبات بھی، جب انہوں نے اس کو ظاہر کر دیا، عورتوں کے کہتے ہیں پیٹ ہلکے ہوتے ہیں اس معنی میں کہ راز رکھنے اپنے پاس، بہت سے مرد بھی عورتوں کی طرح کے ہوتے ہیں، ان سے کوئی چیز چھپائی نہیں جاتی، نہ ہر زن زنستو نہ ہر مرد مرد، لیکن یہ کہ عام طور پر یہ عورتوں کی کمزوری شمار ہوتی ہے، تو ازواج مطہرات سے بھی اس کا صدور ہوا ہے۔ فلما نبات بھی، جب انہوں نے اسے ظاہر کر دیا، واظہرہ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم سے مطلع فرما دیا کہ وہ راز نہیں رہا ہے، راز آپ کی ان اہلیہ نے فاش کر دیا ہے۔ عرف بعضہ، تو حضور نے کچھ تو ان کے سامنے ظاہر کر دیا، وعارض عن بعض، بات پوری ان کو نہیں بتائی، بعض جو ہے روک لی۔ فلما نبات بھی، تو جب انہوں نے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتایا، قالت من انبا کہا۔ اب ایک طرز عمل تو یہ ہوتا ہے کہ فوراً ندامت ہوتی کہ ہاں حضور مجھ سے غلطی ہو گئی، میں واقعتاً آپ کا راز جو ہے وہ میں رکھ نہیں سکی، اور مجھ سے بے دھیانی میں، بے خیالی میں بات نکل گئی۔ ایک دوسرا یہ ہے، من امبا، آپ کو کس نے بتایا؟ یہ انداز جو ہے، دیکھیے عام بیوی عام شوہر کے درمیان اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن جیسا کہ سورہ حجرات میں ہم پڑھا ہے، اے لمو، جان لو اچھی طرح، ان فیکم رسول اللہ، اے عائشہ، اے حفصہ، یہ تمہارے شوہر ہی شوہر نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول ہے۔ طرز عمل تمہارا جو ہے ان کے ساتھ بہت محتاط ہونا چاہیے، بہت محتاط ہونا چاہیے۔ من انبا کہا، آپ کو اس نے بتایا؟ قال نبانی العلیم الخبیر، جواب میں بھی غصہ ہے حضور کا، مجھے اس نے بتایا کہ جو العلیم ہے اور خبیر ہے، جو سب کچھ جاننے والا ہے اور ہر چیز سے باخبر ہے۔ اب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے، اس کی تعبیر میں اہل تشیع ایک انتہا کو نکل گئے ہیں، ہمارے عام مفسرین نے بھی انہی کی روش اختیار کی ہے، لیکن مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ کا میں کم از کم اپنی ذات پر بہت بڑا احسان سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے تعبیر کی ہے، اور وہ عربی زبان کا جو اسلوب ہے اس کے اعتبار سے 100% درست ہے۔
ان تتوبا الى اللہ فقد صغت قلوبکما، اگر تم دونوں، اب ظاہر بات ہے کہ ایک اہلیہ کا نے راز چھپایا جو دیا گیا تھا دوسری اہلیہ، حضور کی دوسری اہلیہ کو، کہا جاتا ہے حضرت حفصہ نے یہ معاملہ کیا، حضرت عائشہ کو بتا دیا، ان دونوں کے تعلقات بہت اونچے تھے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ حضور کے ہاں جو مقام اور مرتبہ تھا ابو بکر کا اور عمر کا رضی اللہ تعالیٰ عنہما، اس کے حوالے سے ہی پھر ازواج مطہرات میں بھی خود بخود غیر شعوری طور پر یہ احساسات ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے ان تتوبا اللہ، اگر تو اب تم دونوں اللہ کی جناب میں توبہ کرو، فقط صغت قلوبکما، اس کا ترجمہ کیا تو تمہارے دل ٹیڑھے ہو چکے ہیں. یہ اہل تشیع کا ترجمہ ہے، ازواج مطہرات سے انہیں بالعموم قد ہے، حضرت عائشہ سے بہت سخت ہے، لیکن یہ عام ازواج مطہرات سے. اس کا ترجمہ صحیح یہ ہے کہ اگر تم اللہ کی جناب میں توبہ کرو تو تمہارے لیے یہی مناسب ہے، اور تمہارے دل تو مائل ہو چکے ہیں. لیکن ایک ہوتا ہے ناز والے نیاز کیا جانے، اب یہ ماننا جو ہے یہ ذرا کڑا گزر رہا ہے کہ حضور مجھ سے غلطی ہوئی، آپ مجھے معاف کر دیجیے، وہ بھی اس لیے کہ معاملہ ہے شوہر اور بیوی کا. جیسے ہم کہتے ہیں کہ میاں تمہارے دل میں تو بات اب آ چکی ہے، بس تم مان نہیں رہے ہو، دل میں تو تم نے بات سمجھ لی ہے، تم اگر ایسا کرو تو یقیناً تمہارے لائق ہے. یہ انداز ہے یہ، اور یہ بہت سی مثالیں دے کر انہوں نے واضح کیا، اور میں اسے بہت بڑا احسان مانتا ہوں. ان تتوبہ اللہ فقط صغت قلوبکما، اللہ کی جناب میں اگر توبہ. اچھا، صغت کا ایسا لفظ ہے عربی زبان کا جو میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، مالا الا مالا عن، میلان سے، مالا کے بعد الا ہوگا کسی شے کی طرف میلان، توجہ اس کا ہونا، دل کا ادھر رجحان ہونا، اور مالا عن کسی چیز سے نفرت ہو جانا، لفظ ایک ہی ہے، مال میلان، الا اور عن، رغبا الا رغبا عن، راغب ہوا اس شے کی طرف اور راغب ہوا اس چیز سے، متنفر ہو گیا اس چیز سے، لفظ ایک ہی ہے رغبت. اس طرح صغت کا لفظ ہے، تو صغت جو ہے دونوں طرف جاتا ہے، تمہارا دل تو مائل ہو ہی گیا ہے، کس طرف مائل ہو گیا ہے، یعنی وہ واقعتاً اپنی خطا کا احساس ہو گیا ہے تمہارے دلوں کو، اب صرف یہ ہے کہ زبان سے بھی اس کا اعتراف کرو. جیسے کہ حضرت آدم کو احساس ہو گیا تھا اپنی خطا کا، تو اللہ تعالیٰ نے الفاظ سکھا دیے تھے، فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، یہ ترجمہ ہے اس آیت کا صحیح صحیح. ان تتوبا الى الله فقد صغت قلوبكما وان تظاهرا عليه، اور اگر اب جیسے کہ قاعدہ ہے، عام طور پر حضور کی بھی کوئی ہلکا سا سہو اگر ہو جاتا تھا تو کس قدر انداز جو ہے سخت ہو جائے قرآن مجید کے اندر، اس لیے کہ بڑے لوگوں کے معاملے بڑے ہیں، اور رب و رب المن تنزل والعبد عبد المن ترقى، اسی طرح جو بھی اونچے لوگ ہیں ازواج مطہرات ہیں، تو ان کا بھی جو بھی اظہار ناپسندیدگی ہو رہا ہے اللہ کی طرف سے، اس میں الفاظ بڑے سخت ہیں. اگر تم دونوں نے کوئی گٹھ جوڑ کر لیا، ان تظاہرا علیہ محمد کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی متحدہ بھار بنا لیا، تو سن لو، فإن اللہ ہوا مولاہ و جبریل و صاحب المومنین والملائکہ بعد ذلک ظہیر، کہ اللہ ان کا ولی ہے، دوست ہے، پشت بنا ہے، مددگار ہے، پھر جبرائیل ہے، پھر تمام صالح اہل ایمان ہے، پھر یہ کہ تمام فرشتے بھی اس کے بعد ان کے پشت بنا ہیں. تو ان کے ساتھ معاملہ جو ہے وہ ان کے مقام کی مناسبت سے کرو، چاہے وہ تمہارے شوہر ہیں اور تم ان کی بیوی ہو، لیکن معاملہ کرو، اس میں تمہارے امتی ہونے کا پہلو جو ہے وہ کہیں نگاہ سے اوجھل نہ ہو، وہ اللہ کے رسول ہیں، تم امتی ہو. عصا ربہ، ابھی اور سختی آ رہی ہے، امید ہے کہ ان کا رب، ان طلق کلنا، اگر تم سب کو طلاق دے دے، ان یبدلہ ازواجا خیرا من کلنا، کہ بدل دے تم سے کہیں بہتر بیویاں ان کو عطا کر دے، مسلمات، مومنات، قانتات، تائبات، عابدات، سائحات، سیبات و ابکارا، یہ سارے اوصاف ان میں واو ہے ہی نہیں، بیک وقت یہ سارے اوصاف ہوں، مسلم بھی ہوں، مومن بھی ہوں، فرما بردار بھی ہوں، توبہ کرنے والیاں، عابدات، عبادت گزار، سائحات، دنیا کی لذات سے کنارہ کش، سیبات بھی ہو سکتی ہیں. حضور کے نکاح میں تو اکثر سیبہ آئی ہیں، سیبہ وہ ہے جن کی پہلے کوئی شادی ہوئی ہو، طلاق ہو گئی ہو، یا یہ کہ بیوہ ہو گئی ہو، اکثر و بیشتر جو آپ کے نکاح ہیں وہ سیبات سے ہیں. وہ ابکارا، اور کنواری بھی. تو ایک غالباً جہاں تک مجھے میرا ذہن ہے صرف ایک حضرت عائشہ صدیقہ ہے رضی اللہ تعالی عنہا کہ جو کنواری حیثیت سے آئی ہیں حضور کے نکاح میں، باقی سب کی سب صحیح بات ہی. یہ تو ہو گیا ایک خاص معاملہ آئلی زندگی سے متعلق. حاصل کیا ہوا کہ وہ معتدل معاملہ رکھو، حقوق الزوجین اپنی جگہ ہیں، فرائض الزوجین اپنی جگہ ہیں، اللہ کے حقوق اس سے بالا ہیں، ان کو اوپر قائم رکھو، اور اس کے تحت جو ہے جو بھی اللہ نے حقوق معین کر دیے، فرائض معین کر دیے، ان کو ادا کرو.
लेकिन यह कि इधर अगर हो गया मामला तो भी सलीके से हो, बात नहीं बन रही है, अगर रुख्सत करना तो शराफत के साथ उसके ये कवायद ज़वाबित हैं, और अगर इधर जाना है तो रोको अपने आप को कि कहीं उनकी मोहब्बत, या अय्युहल लज़ीन आमनू इन्ना मिन अज़्वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वन लकुम फ़ाज़रूहुम, तो डरो ऐसा ना हो कि उनकी मोहब्बत जो है वो तुम्हें किसी गलत रास्ते पर ले जाए। अब जो हिस्सा आ रहा है सूरह मुबारका का, इसमें एक तो ये तीन आयतें दरमियान में आ रही हैं, वो तो खास तौर पर जो है यूं समझिए ख्वातीन से मुतालिक नहीं है, मर्दों से मुतालिक है, और वो असल में सूरह हदीद का सिलसिला जो है जो आखिर अबारा इख्तिताम पर आ रहा है उसका नक्शा जो है यहां पर फिर आ जाएगा। या अय्युहल लज़ीन आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, अहले ईमान बचाओ अपने आप को और अपने अहल वयाल को आग से। यानी देखिए एक नेगेटिव एस्पेक्ट तो ये आया था, या अय्युहल लज़ीन आमनू इन्ना मिन अज़्वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वन लकुम फ़ाहज़रूहुम, ये तो नेगेटिव है, अपने आप को महफूज रखो, उनकी मोहब्बत उनकी दिलजोई तुम्हें गलत रास्ते पर न डाल दे। अब यहां जो पॉजिटिव है, तुम जिनके भी शौहर हो और तुम जिनके भी बाप हो, उनकी जिंदगी को दीन के रुख पर डालना तुम्हारी जिम्मेदारी है, अपनी सी कोशिश करना डाल देना यह तुम्हारे इख्तियार में नहीं है। हजरत नूह का एक बेटा भी उनके निगाहों के सामने गर्क हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन तुम क्या कर रहे हो, तुम अपने अहल वयाल के हक में समझा तुमने यह है कि सिर्फ नान नफ़े की जिम्मेदारी है, खाना पिलाना हमारी जिम्मेदारी है बस, ये बहुत गलत है। बंदे मोमिन होने के नाते पहला फर्ज यह है कि अपने आल अपने औलाद अपने अहल वयाल को आग से बचाने की फिक्र करो, तरबियत उनकी दीन के लिए रुझान अदा करना उनमें, उसके लिए जो भी मुमकिन तरीके हो इख्तियार करना, ये तुम्हारी जिम्मेदारी। या अय्युहल लज़ीन आमनू, अहले ईमान बचाओ पहले अपने आप को, फितरी बात है, कू अन्फुसकुम, जैसे हुजूर फरमाया करते थे अपने खुतबे में, उसी कुम व नफसी में तक्वल्ला, मैं तुम्हें भी वसीयत करता हूं मुसलमानों के अल्लाह का तक्वा इख्तियार, अपने नफ्स को भी इसी तरह, कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, बचाओ अपने आप को और अपने अहलो अयाल को आग से, वकूदुहन नास वल हिजारा, उसका ईंधन बनेंगे इंसान और पत्थर, अलैहा मलाइकतुन गिलाज़ुन शिदाद, और उस पर ऐसे फरिश्ते हैं माबूर हैं उस जहन्नम पर कि जो बड़े तुंद खूं हैं सख्त दिल हैं शिदाद, ला यासून अल्लाह मा अमरहुम, अब जब तुम या तुम्हारे लाडले, तुम्हारी लाडली बीवी और तुम्हारे लाडले बेटे और बेटियां जब जहन्नम में झोंके जाएंगे, अगर अल्लाह ने तुम्हें बचा भी लिया और वो तुम्हारे सामने जहन्नम में जाएंगे, तो सोच लो उनकी चीखो पुकार और उनका नाला और शैवन, वो फरिश्तों का दिल जो है उसे पसीजेगा नहीं, वो बड़े सख्त दिल है। अब सोच लो किन के हवाले करना चाहते हो, जहन्नम के दारोगा के हवाले करना चाहते हो अपनी बीवियों को और अपनी औलादों को, यह मोहब्बत नहीं, ये तो अदावत हो गई है, तुम समझ रहे हो कि मोहब्बत का मजा है, आला तालीम दिलवा रहे हैं, कौन सी तालीम दिलवा रहे हो जो उन्हें दीन की तरफ रागिब करने वाली है या बागी करने वाली है, ये तुम्हारी रहमत है मोहब्बत है या अदावत है दुश्मनी है। अलैहा मलाइकतुन गिलाज़ुन शिदादुन, उनका दिल पसीजेगा नहीं, पत्थर की तरह सख्त दिल होगे उनके, गिलाज़ुन शिदाद, चीखे जाओ चिल्लाए जाओ, दाला शैवन, ला यासुन अल्लाह मा अमरहुम, जो अल्लाह का हुक्म होगा वो उसकी नाफरमानी नहीं करेंगे, जिसको जो अजाब देना है वो देंगे, भैया फलू न मायू मरून, और करेंगे वही कुछ जिसका उन्हें हुक्म दिया जाएगा। या अय्युहल लज़ीन कफ़रू ला तअ्तज़िरुल यौम, और कहा जाएगा ऐ काफिरों अब आज तुम कोई बहाना ना बनाओ, इन्नमा तुज़ौन मा कुंतुम तअमलून, तुम्हें वही कुछ बदले में दिया जा रहा है जो तुम अमल करके लाए। इसके बाद एक अजीम आयत आ रही है इस सूरह मुबारक का, बल्कि इस पूरे ग्रुप के हवाले से, जो मैंने अर्ज किया था पुल सिरात का एक नक्शा आया है वहां, उसकी एक झलक यहां भी दिखाई गई है, जो सूरह हदीद में था वो यहां है, यहां इख्तिसार के साथ। या अय्युहल लज़ीन आमनू तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा, अहले ईमान तौबा करो अल्लाह की जनाब में बड़े खलूस के साथ इखलास के साथ। इस तौबा को यही ना समझिए कि खुदा न खास्ता कोई शराब पीता है बस उसने तौबा कर ली, ठीक है ये भी तौबा है, कोई रिश्वत लेता है उधर रिश्वत से तौबा कर ली, ये भी तौबा, सबसे बड़ी तौबा ये तुम जा किधर रहे हो, दुनिया की तरफ या आखिरत की तरफ, किसके नक्शे कदम की पैरवी कर रहे हो, मोहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या किसी और की, जिंदगी का रुख क्या है, पलटो
لوٹو اللہ کی طرف, آخرت کی طرف. تو آپ پڑھ چکے ہیں سورہ زاریات, ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف, لپکو اللہ کی طرف. کدھر جا رہے ہو؟ فأین تذهبون, کدھر جا رہے ہو؟ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, غفلت میں زندگی گزر گئی. اب بھی جب تک کہ موت کے آثار شروع نہیں ہوتے, چاہے کتنا بڑھاپا آ گیا, موقع ہے. فرائض دینی کو سمجھو کہ وہ کیا ہے, ان کو ادا کرنے کے لیے کمر کسو. فرائض دینی صرف نماز اور روزہ ہی نہیں ہے, فرائض دینی باطل کے غلبے کے تحت اگر تم زندگی گزار رہے ہو تو اس کے خلاف بغاوت, اس کے لیے جد و جہد. یہ نہیں کہ بس کھڑے ہو نعرہ مارو اور کوئی آپ کے اوپر گولیاں چلیں, تیاری کرو اس کے لیے. جماعتی زندگی ہو, ان کی تربیت ہو. 12 برس تک مکے میں جو کرتے رہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا کوئی عکس ہو. وہ کیفیت تو پیدا نہیں ہو سکتی, یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا, کوئی عکس اس کا 1000 میں ایک درجے میں کچھ تو ہو. یہ پیدا کرو, تیاری کرو, سمجھو منہج انقلاب لبوی کیا تھا. اس پر میری ایک کتاب موجود ہے, شاید آؤٹ آف پرنٹ ہے آج کل, منہج انقلاب لبوی. باقی کیسٹ تقریریں یہ تو بے شمار ہیں. توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, خالص توبہ, پاک توبہ. یہ نہ ہو کہ دل میں کہیں چور رکھا ہوا ہے کہ پھر کرنا تو ہے وہی کام, توبہ کی تسبیح کر لو, وہ توبہ نہیں ہے. اگر تم خالص توبہ کرو گے, عسیٰ ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم, امید ہے تمہارا رب تم سے تمہاری برائیوں کو دور کر دے گا, نامہ اعمال کے دھبے بھی دھو دے گا. التائب من الذنب کمن لا ذنب له, جو حقیقت میں توبہ کر لے گناہ سے, وہ ایسے جیسے اس نے گناہ کبھی کیا ہی نہیں. اور یہ کہ آئندہ بھی تمہارے دامن کردار پر جو داغ ہیں وہ بھی دھو دے گا. وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِی مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَار, داخل کرے گا تمہیں ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ, جس دن کی اللہ تعالیٰ نہیں رسوا کرے گا نہ اپنے نبی کو نہ ان کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے. صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین, نورہم یسعى بین ایدیہم, ان کا نور دوڑتا ہوگا ان کے سامنے, وبایمانہم, اور ان کے داہنی طرف. وہی الفاظ ہے جو سورہ حدید میں آئے, دل میں ایمان تھا تو نور ایمان سامنے کی طرف اس کا ٹارچ کی روشنی پڑے گی, اور اعمال صالحہ کا نور داہنی طرف ہوگا, داہنا ہاتھ اعمال صالحہ کا قاسم ہے. یقولون ربنا اتمم لنا نورنا, اور وہ کہتے ہوں گے کہ اے رب ہمارے نور کو کامل فرما دے. اس کو مطلب سمجھ لیجئے, حضور نے فرمایا جن کو نور عطا ہوگا, کچھ لوگوں کا نور تو صرف اتنا ہوگا کہ ان کے قدموں کے آگے روشنی ہو جائے گی, وہ بھی بڑی غنیمت ہے. اندھیرے میں پگڈنڈی پر چلنا ہو تو وہ اتنی ٹارچ کی روشنی بھی وہ معلوم ہوگا, بہت غنیمت ہے. لیکن کچھ لوگوں کو ایسا نور ملے گا کہ جس کی روشنی یہاں مدینے سے صنعاء تک جائے گی, یمن کا شہر. ابو بکر صدیق کو کون سی روشنی ملے گی؟ ہمیں تو وہ ٹارچ بھی مل جائے تو بہت غنیمت ہے, لیکن جنہیں وہ تھوڑا ملے گا, کیوں تھوڑا ملا؟ کوتاہیاں تھیں, تقصیرات تھیں, کمی تھی, جتنا کرنا چاہیے تھا اتنا نہیں کیا تھا, کچھ بچا بچا کے بھی رکھا تھا. تو بچا بچا کے نہ رکھ, اسے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ, کہ شکست نہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. لہذا کم ہوگا پھر وہ دعا کریں گے, ربنا اتمم لنا نورنا, اپنے کرم سے, اپنے فضل سے, اپنی شان غفاری سے ہماری کوتاہیوں کو ڈھانپ لے اور ہمارے نور کو بھی کامل فرما دے. اتمم لنا نورنا واغفر لنا, ہمیں بخش دے. انک علی کل شیء قدیر, یقیناً اے اللہ تو ہر شے پر قادر ہے, تیرا ہاتھ کون روک سکتا ہے؟ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم وماواہم جہنم وبئس المصیر. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جہاد کیجئے کافروں سے بھی اور منافقوں سے بھی. یہ آج جوں کی تو سورہ توبہ میں بھی آ چکی ہے. واغلظ علیہم, سختی کیجئے, آپ کی طبیعت میں نرمی ہے, اور اس نرمی کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں منافقین, کیونکہ قانونی ان کو پروٹیکشن حاصل ہے, مسلمان تو ہے وہ, تو آپ ان کے ساتھ بھی وہ معاملہ کرتے ہیں کہ جو اہل ایمان کے ساتھ کرتے ہیں. چنانچہ وہ کہتے ہیں ہوا عزن, یہ تو کان ہی کان ہے نرے, بس کان ہی کان ہے, سن لیتے ہیں, سمجھتے تو ہے ہی نہیں, دماغ میں بھیجا بھیجا نہیں ان کے, یہ بھی کہتے تھے وہ. لیکن آپ سختی کیجئے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم وما واہم جہنم, ان کا ٹھکانہ جہنم ہے, وبئس المصیر, بہت ہی برا ٹھکانہ ہے.
اب جو ان دو صورتوں میں خواتین کا معاملہ آیا اس کے حوالے سے اب یہ مقام آ رہا ہے بہت اہم، اس بات کو واضح کرنے کے لیے کہ خواتین اس غلط فہمی مبتلا نہ ہوں کہ اللہ کے ہاں سوال جواب جو ہونا ہمارے شوہروں سے ہی ہونا ہے، ہم سے کیا ہے، ہم تو ان کے تابع ہیں۔ ہر عورت ایک مکمل انسان ہے، فل ہیومن بینگ، اور جہاں تک اس کی ایک آنر کا تعلق ہے، ڈگنیٹی اینڈ آنر، ہیومن ڈگنیٹی، وہ بالکل مساوات طور پر شیئر کرتی ہے، اخلاقی طور پر مساوات ہے بالکل، اور ہر ذمہ دار ہے اپنے فرائض کی، عورت بھی جیسے کہ مرد ہے۔ اس کا اپنا ایمان ہوگا، عمل صالح ہوگا تو اللہ کے ہاں بیڑا پار ہوگا، اپنا ایمان اور عمل صالح نہیں ہے تو شوہر بڑے سے بڑا ہو وہ بچا نہیں سکے گا۔ یہ حقیقت کو واضح کرنے کے لیے تین خواتین بلکہ چار خواتین کی مثال یہاں آئی ہے۔ ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امراۃ نوح و امراۃ لوط، اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے کافروں کے لیے، نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی کی۔ کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین، وہ دونوں تھیں ہمارے دو بہت صالح بندوں کے تحت، ان کے نکاح میں تھیں، فخانتاہما، تو انہوں نے ان سے خیانت کی، فلم یغنی عنہما من اللہ شیئا، تو نہ بچا سکا انہیں ان کا شوہر، ان کے دونوں شوہر جو ہیں نہ بچا سکے اپنی دونوں بیویوں کو کچھ بھی، بیوی بھی غرق ہوئی، حضرت نوح علیہ السلام کی وہ بیوی اور حضرت لوط کی وہ بیوی بھی اسی طریقے سے جو پتھراؤ ہوا اسی میں ہلاک ہوئی، تو نہ یہاں وہ بچا سکی ہے بچا سکے شوہر۔ وقیل ادخل النار مع الداخلین، اور کہہ دیا جائے گا داخل ہو جاؤ جہنم میں داخل ہونے والوں کے ساتھ، کوئی شوہر تمہیں نہیں بچا سکتا، چاہے وہ نوح اور لوط ہو۔ لوط تو خیر اول العزم من الرسل میں ان کا شمار عام طور پر نہیں ہوتا، حضرت لوط ہو بہت اول العزم، 950 جنہوں نے دعوت دی، اسی لیے حضور اپنے گھر کی خواتین کو جمع کر کے پھر کہا فرمایا کرتے تھے، یا فاطمہ تو بنت محمد انقذی نفسک من النار فانی لا املک لک من اللہ شیئا، یا صفیہ تو امت رسول اللہ انقذی نفسک من النار فانی لا املک لک من اللہ شیئا، اے فاطمہ محمد کی نور چشم، لختے جگر، اپنے آپ کو آگ سے نکالو، بچاؤ، مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہوگا تمہارے بارے میں اللہ کے ہاں، اے صفیہ اللہ کے رسول کی پھوپھی، اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ، اس لیے کہ مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہوگا۔ ضرب اللہ مثلا للذین کفر امراۃ نوح و امراۃ لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاہما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخل النار مع الداخلین، یہ میں بیان کر چکا ہوں ایک دفعہ پہلے بھی کہ اہل تشیع کا خیال یہ ہے کہ یہ زانیاں تھیں دونوں بیویاں، اہل سنت اس کو تسلیم نہیں کرتے۔ خیانت صرف اسی معاملے میں نہیں ہوتی، خیانت رازداری میں سب سے بڑی خیانت ہے، کہ جو راز ہوتے تھے یہ وہ اپنے دشمن جو حضور انبیاء کے رسولوں کے دشمن تھے اپنی قوم کے لوگوں کو ان کے راز پہنچا دیتی تھی، یہ خیانت تھی۔ اس لیے کہ سورہ نساء میں جو آیا ہے فصالحات و قانتات حافظات للغیب، غیب کے اندر حفاظت کرنا پوری، ظاہر بات ہے کہ بیوی سے زیادہ بڑھ کر تو کوئی نہیں ہوتا کہ جو شوہر کی باتوں سے واقف ہو، تو یہ خیانت ہے اہل سنت کے نزدیک۔ لیکن بہرحال نتیجہ یہی ہے کہ وہ پھر جہنمی ہے، اور صرف نبی کی بیوی ہونے کے ناطے سے انہیں چھٹکارا نہیں مل جائے گا۔ وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امراۃ فرعون، اور اہل ایمان خواتین کے لیے اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے فرعون کی بیوی کی، آسیہ ان کا نام تھا، اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اب اس ایک جملے میں ان کی پوری ذہنی اور نفسیاتی کیفیت سامنے آ رہی ہے، جبکہ اس اللہ کی بندی نے کہا پروردگار میرے لیے تو جنت میں اپنے پاس ایک مکان بنا لے، ونجنی من فرعون وعمله، مجھے نجات دے فرعون سے بھی اور اس کے عمل سے بھی، ونجنی من القوم الظالمین، اور اللہ جلد از جلد مجھے نجات دے ان ظالموں کی قوم سے، یعنی موت کی آرزو کر رہی ہیں، محل میں عیش و آرام ہر طرح کا حاصل ہوگا کیا نہیں ہوگا، لیکن اللہ کے ساتھ ایمان کا معاملہ یہ ہے، اور شوہر کا جو بھی خدائی کا دعویٰ کر کے بیٹھا ہوا ہے، کیا اس کی اس نے کفر کا اور اس کا معاملہ ہے، تو ان کے اندر بیزاری کتنی ہے اپنے اس شوہر سے۔ تو گویا کہ دو انتہائی مثالیں آ گئیں، بہترین شوہروں کے ہاں بدترین انجام والی بیویاں، اور بدترین شوہر کے ہاں بہترین انجام والی بیوی جس کا کہ ذکر ہو رہا ہے، اور سب سے اونچی جو خواتین ہوں گی حضرت مریم، حضرت آسیہ، حضرت خدیجہ، حضرت عائشہ، حضرت فاطمہ، یہ یوں سمجھیے چوٹی کی خواتین ہوں گی قیامت میں۔
تو اس حوالے سے یہ جو آسیہ ہیں یہ بھی انہی میں ہے. وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا، تیسری مثال دی ہے، عورت خود بھی نیک ہو اور اسے نیک تربیت مل جائے، نیک ماحول مل جائے. وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا، حضرت زکریہ جو ہیں انہوں نے ان کی کفالت کی، ان کی پرورش کی، ان کو اپنے پاس رکھا، تربیت کی، ایک نبی کی آغوش تربیت میں پلی ہیں، لہذا وہ نور علی نور ہے. وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهِ مِن رُوحِنَا، تو ہم نے پھونک ماری اس میں اپنی روح کی. وَصَدَّقَتْ بِكَلِمَاتِ رَبِّهَا، اور اس نے تصدیق کی اپنے رب کی تمام باتوں کی جو بھی وحی کے ذریعے سے فرشتے بتاتے رہے کہ اے مریم تجھے اللہ نے چن لیا ہے، اور اے مریم تمہارے لیے اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ تیرے ہاں بیٹا ہوگا. یہ ساری باتیں انہوں نے مانی، تسلیم کی. صدقت بِكَلِمَاتِ رَبِّهَا وَكُتُبِهِ، اور جو اس کی کتابیں تھیں، ظاہر بات ہے کہ تورات ان کے پاس موجود تھی، زبور ان کے پاس موجود تھی، انبیاء کے اور صحیفے ان کے پاس موجود تھے. یہ تو صرف 1900 سال پر پہلے کی بات ہے جو ہم کر رہے ہیں اس وقت. آل دی پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ، ان کے تمام صحیفے، پوری اولڈ ٹیسٹمنٹ موجود تھی. وکتب ہی، اس کی تمام کتابوں کی انہوں نے تصدیق کی. وکانت من القانتین، اور وہ تو بہت ہی فرما بردار بندیوں میں سے تھی. تو تین چیزیں تو آ گئی، چوتھی کسر رہ گئی کہ نہیں رہ گئی، آپ نے کچھ سوچا یا نہیں؟ بہترین شوہر کے ہاں بدترین بیوی، بدترین شوہر کے ہاں بہترین اور خاتون. ایک خاتون نور علی نور، خود بھی نیک، ماحول بھی نیک. چوتھی کون سی بات رہ گئی؟ خود بھی بدتینت اور شوہر اس سے بڑھ کر، بلکہ یہ کہنا مشکل ہو جائے کہ شوہر زیادہ بدتینت ہے یا وہ خود زیادہ بدتینت ہے. اس کی مثال معلوم ہے کہاں ہے؟ تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنى عنہ مالہ وما کسب، سیصلى نارا ذات لہب وامرأته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. یہ پھر جب وہاں پہنچیں گے پڑھیں گے، شوہر بھی بدتینت، بیوی بھی بدتینت. ظلمات بعضها فوق بعض. اللہ کے فضل و کرم سے سورہ تحریم ختم ہوئی، اب ہم پھر آ رہے ہیں مکی جنت میں داخل ہو رہے ہیں. یہاں سے اب آخری گروپ شروع ہو رہا ہے. آخری منزل تو سورہ قاف سے شروع ہوئی تھی، چھٹا گروپ مکی اور مدنی سورتوں کا یہاں ختم ہو گیا. سات سورتیں، حسین ترین سورتیں قرآن کی. وہ پہلی سات سورتیں تھیں، سورہ قاف، سورہ زاریات، سورہ طور، سورہ نجم، سورہ قبر، سورہ رحمان، عروس القرآن، پھر سورہ واقعہ، پھر یہ 10 سورتیں آ گئیں، سورہ حدید، سورہ مجادلہ، سورہ حشر، سورہ ممتحنہ، سورہ صف، سورہ جمعہ، سورہ منافقون، سورہ تغابن، سورہ طلاق، سورہ تحریم. اب پھر یہ مکی قرآن مجید، یہ آخری گروپ ہے. اس میں بھی پہلی 6 سورتیں جو ہیں وہ تین تین کے سب گروپس کی شکل میں ہیں. سورہ ملک بڑی، جیسے سورہ قاف وہاں تھی، اسی مقام پر یہاں سورہ ملک ہے. بہت جامع، اس کی تاثیر، اور یہ بہت حضور کو عزیز تھی. آپ کی کے معمولات میں سے تھا، رات کو سوتے ہوئے آپ سورہ ملک پڑھا کرتے تھے، اور اس کی آپ نے تلقین کی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. بڑی بابرکت ہے وہ ہستی جس کے ہاتھ میں ہے بادشاہی، راج اس کا ہے. یہ ہے دین کا سیاسی پہلو، پوری کائنات پر اس کا راج چل رہا ہے، دنیا میں بغاوت ہے. کیوں ہے؟ وہ اپنے ایمان کے دعوے داروں کا امتحان لینا چاہتا ہے، بس. ورنہ سورج، چاند، گیلیکسیز، پوری کائنات اور خود ہمارے جسم کا ایک ایک ذرہ اس کے قانون کا پابند ہے، تابع ہے. ہمارا جسم ہمارے اختیار میں کہاں ہے؟ میں تنگ آ جاتا ہوں، 2 دن ہوتے ہیں یہاں سے تو طبیعت خراب ہو جاتی ہے، جب تک کہ میں وقت لگتا ہے پینچی لے کر بیٹھتا ہوں. اگر میں چاہوں کہ یہاں بال نہ آئے، میرا جسم ہے، میرا تو اختیار نہیں، وہ تو آئیں گے. تو ہمارا جسم بھی جہاں تک اس کی فزیولوجی کا تعلق ہے، اس کی اناٹومی کا تعلق ہے، یہ سارا اللہ کے قانون کے تابع، میرے تابع تو نہیں. میں چاہوں میرا دل ذرا رک جائے، جب چاہوں میں اس کو سٹارٹ کر دوں، تو یہ تو نہیں ہوگا. جب بند ہوگا بند ہو جائے گا، میرے اختیار میں نہیں ہے. لیکن یہ کہ جو ہماری اختیاری زندگی ہے، اس میں ہم نے طے کر لیا ہے کہ اللہ کی نہیں مانیں گے، اپنی مانیں گے، اپنی مانیں گے، اپنی بیویوں کی مانیں گے، اور جو بھی نظام ہے اس کا، اس کے ساتھ وفاداری کریں گے، چاکری کریں گے، ان کی ملازمت کریں گے، ان کے رتھوں کے اندر ہم بیل بن کر جتیں گے تاکہ ہمیں عیش ملے دنیا کے اندر، ہمارے لیے مقامات ہوں، ہماری عیش، بس اللہ اللہ خیر صلاح. تو یہ ہے اصل میں امتحان، ورنہ بادشاہی یہاں اب بھی اسی کی ہے. یہ صرف ہلدی کی گانٹھ ہے جسے لے کر ہم پنساری بن کر بیٹھ گئے ہیں.
मेरी मर्जी, मेरा ख्याल, मेरा नजरिया ये है, और हमारे नजदीक जो है तरीकत कुमुल मुसला, हमारे जो कल्चर है, मिसाली निजाम जो हमने बनाया है, हमें उसको उसकी हिफाजत करनी है। तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, वो हर चीज पर कादिर है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अब देखिए, हमने हयात इंसानी का जो अब तक समझा है, जिसको कि अम्र ने, जो कि बहुत बड़ा शायर है, उसने अपनी बीवी से खिताब करके कहा है, हयातुन सुम्मा मौतुन सुम्मा बासुन हदीस व खराफातिन या उम्मा अमरी। ये क्या है, जिंदगी फिर मौत फिर जिंदगी, फिर क्या, ये सब हदीस व खराफात, माअदल्ला। हमने भी देखा, पहले कुल तुम अमवातन फाहियातुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। ये वक्फे क्यों डाले गए, ये मौत का वक्फा क्यों डालकर जिंदगी का एक हिस्सा निकाल दिया अलहदा, 30, 40, 50, 60 साल, ये दुनिया की जिंदगी, फिर मौत का वक्फा। मौत एक जिंदगी का वक्फा है, यानी आगे बढ़ेंगे दम लेकर, क्यों, उसकी हिकमत बताई, जो हम पढ़ाए सूरह वाकया में, कद्दरना बैनकुमुल मौत, तुम्हारी ही जिंदगी का तसलसल है जिसमें हमने एक वक्फा मौत का डाल दिया है। क्यों डाला है, खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये जो चंक अलहदा किया है, ये इसलिए कि तुम्हारी आजमाइश हो, इम्तिहान हो, तुम्हें जांचा जाए। वो 3 घंटे का इम्तिहान होता था जो देते थे तुम कभी स्कूलों में, अब ये 30 बरस का समझ, और वाकई 30 बरस ही होते हैं आदमी के पास। पहली जिंदगी के 20-25 बरस वैसे गुजर गया, शऊरी अभी नहीं है, और फिर एक खास उम्र के बाद जो है आगा ढीले पड़ गए, और फिर यह कहले कहला यालम अमिन बाद इल्मिन शया, 30 नहीं होंगे 40 मिल जाएंगे आदमी को, काम तो यही होता उसकी जिंदगी का। ये इसलिए है, ले यब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि तुम्हें जांचे परखे, देखे तुम्हें से कौन है अच्छे अमल करने वाला। अब देखिए अल्लामा इकबाल की जो नज़्म है जिंदगी के मौजू पर, वाकया यह है कि बहुत चोटी की चीज है, बहुत उमदा चीज है। तू इसे पैमाना है इमरोज़ फर्दा से न नाप, जावेदां पैहम दवां हरदम जवां है जिंदगी, कुलजुम हस्ती से तू उभरा है मानिंदे हबाब। जैसे समंदर में एक बुलबुला सा होता है, कितनी जिंदगी होती है बुलबुले की, कुलजुम हस्ती से तू उभरा है मानिंदे हबाब, इस जया खाने में तेरा इम्तिहान है जिंदगी। खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, है कभी जान और कभी तस्लीम जान है जिंदगी, कभी जिंदगी जान से मुतके मुतरादिफ है, इबारत है, कभी जान देना असल जिंदगी है। वला तकूलु लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशुरून, है कभी जान और कभी तस्लीम जान है जिंदगी, असल जिंदगी जो है वो जान दे देने से हासिल। अल्लज़ी खलक़ सबा समावातिन तिबाका, वो अल्लाह के जिसने बनाए 7 आसमान एक दूसरे के ऊपर, आयात मुतशाबिहात में से, मा तराफी खल्क रहमान मिन तफावुत, तुम नहीं देख पाओगे अल्लाह की तखलीक में कहीं कोई फर्क, इतना मोहकम निज़ाम है, इतना मोहकम निज़ाम। क्या किसी साइंसदान ने आज तक यह भी कहा कि तखलीक में यहां नक्स है, किसी ने कहा? जूलॉजी की फील्ड में, या बॉटनी की फील्ड में, या किसी और फील्ड में, जियोलॉजी के फील्ड में, एस्ट्रोनॉमी की, किसी ने कहा है? मा तराफी खल्क रहमान मिन तफावुत फर्जई बसर हल तरा मिन फुतूर, फिर तरा दोबारा लौटा लो अपनी निगाह, देख लो हर मैदान में, देख लो कहीं तुम्हें कोई रखना नजर आता है? अगर यह तखलीक कामिल है तो कामिल हकीकत में कौन है? इसका खालिक, इसका बारी, इसका मुसव्विर, बस ये नजर नहीं आता। साइंसदान सब कुछ देख रहे हैं, ढूंढने वाला सितारों की गुजरगाहों का अपने अफकार की दुनिया में सफर कर ना सका। बड़े बड़े साहिब बसीरत तो बड़े बड़े अकलमंद अपनी नाक तले के पत्थर से ठोकर खाते हैं, देख रहे हैं टेलीस्कोप से ठोकर खा रहे हैं वहां जो सामने पत्थर पड़ा हुआ है उससे। ये हो रहा है आज हमारे साथ, फर्जी सुपर जेल का बसरा कर रहे हैं, फिर लौटाओ जरा अपनी निगाह को 2 मरतबा और, यनकलिब इलैकल बसरु खासियन वहुवा हसीर, तुम्हारी निगाह थक हार कर लौट आएगी, तुम्हें हमारी तखलीक में कहीं कोई रखना, कोई दरार नजर नहीं आएगी। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरान अल अजीम व नफानी वइयाकुम बिल आयात वज़िक्र अल हकीम।